بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ میں ہوں نوید یوسفی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل پراپرٹی منڈی آن لائن۔ ہمارا یوٹیوب کا واحد چینل ہے جس کے اندر ایسے بے شمار رقبہ جات موجود ہیں جن کا مکمل ایڈریس اور مالکان کے نمبر موجود ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل پر واحد یہ سروس دی جاتی ہے کہ جنہوں نے زمینیں خریدنی ہے، ایسے خریدار بھی ہمارے چینل پر موجود ہیں، ان کی ویڈیو کی شکل میں ان کی ڈیمانڈ اپنے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہے۔ لہٰذا آپ اس چینل کو وزٹ کریں گے تو آپ کو سیلر اور پرچیزر دونوں اس چینل پر دستیاب ہوں گے۔ آج سے ہم نے اپنے اس چینل پر ایک منفرد سروس کا آغاز کیا ہے، جو کافی دنوں سے ہمارے دوست ہم سے ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ پراپرٹی ڈیلرز کی طرف سے جو رقبے ہیں وہ بھی اپنے چینل پر اپلوڈ کیا کریں۔ آج کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو پراپرٹی ڈیلر ہمیں اپنے ایگریکلچر رقبے کی مکمل ویڈیو بنا کر مکمل ڈیٹیل سینڈ کریں گے، ہم اپنے چینل پر اس ویڈیو کو بھی اپلوڈ کریں گے اور اس پراپرٹی کو ہم ایز اے پراپرٹی ڈیلر ڈیل کریں گے۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ یہ منفرد چینل ہے اور یہ واحد چینل ہے جو ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں وہی رقبہ ہوتا ہے، اور جو رقبہ سیل ہو جاتا ہے اس کی ویڈیو ہم اپنے چینل سے ان لسٹ کر دیتے ہیں تاکہ ہمارے ویورز کو، ہمارے سبسکرائبر کو جب وہ چینل پر وزٹ کریں تو ایسی پراپرٹیاں دستیاب نہ ہوں کہ جہاں وہ کال کریں تو آگے سے جواب ملے کہ وہ پراپرٹی سیل ہو چکی ہے۔ لہٰذا آپ تشریف لے کر آئیں، ہم آپ کو مزید پراپرٹیاں دکھاتے ہیں۔ لہٰذا گھوڑا خریدنے والے کو گھوڑا ملے گا، گدھا خریدنے والے کو گدھا ملے گا۔ ہم اپنے چینل پر اپنے کسٹمر کو اس کے بجٹ کے مطابق زمین ڈھونڈ کے دے سکتے ہیں، بشرطے کہ ہمارا طریقہ کار اس پراپرٹی ڈیلر سے تھوڑا مختلف ہے جو ان دیکھے ہی ہر بندے کے ساتھ بھاگ پڑتا ہے۔ جیسے کہ ایک کلائنٹ آتا ہے کسی کے پاس اور وہ کہے کہ مجھے دودھ دینے والی بھینس چاہیے اپنے بچوں کے لیے، تو وہ جو بپاری ہے وہ چل پڑتا ہے، اس کلائنٹ کو لے کر جاتا ہے اور کہتا ہے آؤ میں آپ کو بھینس دلاتا ہوں جو دودھ دینے والی ہے، آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق دلاتا ہوں۔ جیسے ہی وہ بھاڑے کے اندر جاتا ہے تو وہاں 2 سال کی ایسی کٹی جو ابھی تک بھی اس نے دودھ دیا ہی نہیں، وہ دکھاتا ہے کہ یہ لے لو۔ جب خریدار کہتا ہے کہ بھائی مجھے تو بھینس چاہیے دودھ دینے والی، آپ مجھے چھوٹی بچڑی دکھا رہے ہیں، تو وہ آگے سے کہتا ہے بھائی جان یہ خرید لے، یہ بھی بڑی ہو کر دودھ دے گی۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ خریدار کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ ہم الحمدللہ پروفیشنل پراپرٹی ڈیلر ہیں، ہم اپنے خریدار سے پہلے پوچھتے ہیں کہ وہ اپنا بجٹ بتائیں اور پھر ہمیں یہ بھی بتائیں کہ وہ کون سے علاقے میں زمین لینا چاہتے ہیں۔ ہم ان کو اپنے پاس دستیاب زمینیں نہیں بتاتے کہ ہمارے پاس جو زمینیں ہیں وہ خریدو، بلکہ ہم ان کی ڈیمانڈ کے مطابق جہاں وہ زمین ڈیمانڈ کرتے ہیں ہم ان کو اس علاقے کے اندر زمین ڈھونڈ کر دیتے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنا ٹائم اور اپنے خریدار کا ٹائم بچانے کے لیے 10,000 روپے پہلے اپنے جائز نمبر پر جائز کیش کراتے ہیں، اور پھر طے کیے ہوئے ٹائم کے مطابق ہم اس موقع پر پہنچ جاتے ہیں اور آپ کو زمین وزٹ کراتے ہیں۔ اگر آپ کو زمین پسند آ جائے تو ہم ایک پارٹی سے کمیشن وصول کرتے ہیں۔ لہٰذا آج جو پراپرٹی میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں وہ پراپرٹی ہے 70 ایکڑ۔ 70 ایکڑ زمین ضلع خوشاب تحصیل نورپور تھل کی یہ زمین ہے۔ میں اس وقت کھڑا ہوں اس روڈ پر جو خوشاب سے اٹھارہ ہزاری سے گڑھ مہاراجہ، احمد پور سیال، رنگ پور اور مظفر گڑھ کی طرف جاتا ہے۔ میں اس روڈ پر کھڑا ہوں، میرے اس روڈ کی مشرقی سائڈ پر صرف 2 کلومیٹر کے فاصلے پر دریائے جہلم بہتا ہے۔ یہ میں جو کھڑا ہوں یہاں سے 2 کلومیٹر جب دریائے جہلم ہے تو اس وجہ سے یہاں کا زیر زمین پانی بالکل میٹھا ہے۔
جو 70 ایکڑ زمین میں آپ کو پروائیڈ کر رہا ہوں، اس کا 4 ایکڑ روڈ کا فرنٹ ہے، یہ کمپیوٹرائزڈ ریکارڈ ہے، اس کا زیر زمین پانی بالکل میٹھا ہے۔ آپ اس زمین کو آباد کر کے بور لگا کر سولر سسٹم سے آپ اس کو سیراب کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی آدھے پونے کلومیٹر کے دور اس کی بستی ہے، بستی میں بجلی موجود ہے، آپ وہاں سے بجلی بھی کھینچ کر لا سکتے ہیں۔ اگر آپ اس زمین پر کنوں کا باغ لگائیں گے تو بالکل ہوگا، لہٰذا جو آم کا باغ لگانا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ زمین اچھی نہیں ہے۔ لہٰذا اس زمین کو خریدنا چاہتے ہیں، اس کی ڈیمانڈ میں آپ کو بتا دوں 580,000 روپیہ فی ایکڑ اس زمین کی ڈیمانڈ ہے۔ جو معلومات میں آپ کو دے رہا ہوں اس سے زیادہ معلومات میں آپ کو ٹیلی فون پر نہیں دے سکوں گا، لہذا جس بھی خریدار نے یہ زمین خریدنی ہو وہ رابطہ کریں۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ روڈ کے مغربی سائڈ پر 4 ایکڑ اس کا فرنٹ ہے، یہ کمپیوٹرائز ریکارڈ ہے، زیر زمین پانی میٹھا ہے، 580,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، تحصیل نورپور، ضلع نورپور تھل، ضلع خوشاب۔ اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں، 18,000 سے جب آپ خوشاب کی طرف جائیں گے تو تقریباً یہ دونوں شہروں کے درمیان میں زمین ہے، یہاں سے دریا بالکل قریب ہے۔ لہذا جو پارٹی خریدنا چاہتے ہیں میرے واٹس ایپ نمبر 03006863884 پر آپ اپنی ڈیمانڈ واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کہیں زمین ضرورت ہے تو 10,000 روپے آپ کو ہمیں عطیہ کرنا پڑے گا، ہم آپ کو آپ کی مرضی کے مطابق زمین ڈھونڈ کر دیں گے۔ اگر آپ پراپرٹی سیل کرنا چاہتے ہیں، آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی پراپرٹی شو کی جائے، آپ نہیں چاہتے کہ آپ کا نام شو کیا جائے، تو ہم آپ کو ایز اے ڈیلر آپ کی پراپرٹی سیل کریں گے۔ آپ اپنی پراپرٹی کی مکمل معلومات مجھے واٹس ایپ کریں۔ اگر آپ پراپرٹی ڈیلر ہیں، آپ کے پاس کوئی پراپرٹی سیل ہونے والی ہے تو آپ اس کی واٹس ایپ میں مجھے ساری لوکیشن سینڈ کریں، انشاءاللہ ہم اس کو سیل کریں گے، جو پروفٹ ہوگا آپ کا اور میرا آدھا آدھا ہوگا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنے سیلر اور پرچیزر کے ساتھ جھوٹ اور فراڈ نہیں کریں گے، لہذا جو پراپرٹی آپ مجھے ویڈیو یا تصویر بھیجیں گے وہی پراپرٹی گراؤنڈ پر ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پراپرٹی کوئی اور ہو اور ویڈیو کوئی اور ہو۔ دوسرے چینل کی طرح میں نہیں چل سکتا کیونکہ میں کھلی کتاب کی طرح سب کے سامنے ہوں، میرا واٹس ایپ نمبر ذاتی چل رہا ہے سکرین پہ، لہذا میں اپنے کسی بھی بندے کے ساتھ نہ جھوٹ بول سکتا ہوں، نہ فراڈ کر سکتا ہوں، نہ فراڈ برداشت کرتا ہوں اور نہ انشاءاللہ کسی کو کرنے دوں گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں ایک کمنٹ لکھ دیں سبحان اللہ۔ اگر آپ سبحان اللہ لکھیں جب تک یہ ویڈیو رہے گی، جو بندہ سبحان اللہ کو پڑھے گا انشاءاللہ آپ کو گھر بیٹھے فائدہ ہوگا، لہذا سبحان اللہ اور ماشاءاللہ ضرور کمنٹ کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔ اجازت چاہتا ہوں، نویر جوسپی، اللہ نگہبان۔